बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हर तरफ से ये सवाल किया जा रहा है कि शरीफ ख़ानदान कहाँ हैं, नून लीग कहाँ हैं। जुमे वाले दिन जिस दिन से इमरान खान की कॉल पर KPK के लोग, पंजाब के लोग, पाकिस्तान के लोग, इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लोग अपने घरों से निकले हैं डी चौक की तरफ, इस्लामाबाद की तरफ, रेड जोन की तरफ, उस दिन से शरीफ ख़ानदान मुकम्मल तौर पर लापता है। यानी शहबाज शरीफ जो है वो उस दिन पहले दिन थे, क्योंकि वो आए हुए थे, मलेशियन प्राइम मिनिस्टर आए हुए थे, लेकिन जब उन्होंने रवाना किया तब से शहबाज शरीफ गायब हैं और शहबाज शरीफ इस्लामाबाद से लाहौर चले गए और कोई अता पता नहीं है उनका, और बिलों में छुपे हुए हैं, खौफज़दा हैं और उनको डर है, और डर उनका किसी हद तक जस्टिफाइड है कि उनको ये डर है। उन्हें पता है कि ये अवाम के की नुमाइंदा नहीं है, इनको पता है ये फॉर्म 47 वाले हैं, इन्हें पता है इन्होंने अवाम का मैंडेट चोरी किया है, इनको पता है कि इन्होंने अवाम के टैक्स का पैसा लूटा है, इनको पता है कि इन्होंने करप्शन और लूट मार किया, इनको पता है कि अवाम इनसे नफरत करते हैं, इनको पता है कि अवाम इनके खिलाफ है, इनको पता है कि इन्होंने कितनी बेरोज़गारी कर दी है, इनको पता है कि इन्होंने लोगों को कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया, इनको पता है कि लोगों को इस वक्त इन्होंने तबाह और बर्बाद कर दिया, इनको पता है कि इन्होंने लोगों को खुदकुशी करने पर मजबूर कर दिया, इनको पता है कि इन्होंने बिजली के बिलों की जो हालात कर दी, इनको पता है कि इनकी वजह से लोगों ने अपने बच्चों को स्कूलों से निकलवा लिया, प्राइवेट स्कूलों से निकलवा के सरकारी में भेज दिया, इनको पता है कि हेल्थ कार्ड इन्होंने बंद किया तो लोग कितनी अजियत के शिकार हैं इलाज करवाने के लिए, इनको पता है कि फैक्ट्रियाँ इंडस्ट्रियाँ बंद हो गई हैं, इनको पता है कंस्ट्रक्शन रुक गई है, इनको पता है रियल एस्टेट बैठ गया, इनको पता है कि लोग जो है वो बेचारे इस वक्त क्या किन हालात में, और रोज़ खुदकुशियों के वाक़यात हो रहे हैं और बच्चों को जहर दे के खुद जहर खाने के वाक़यात हो रहे हैं। इनको इन चीज़ों का बखूबी पता है और इनको पता है कि अवाम इनको इनसे कितनी नफ़रत करती है। तो इनको खौफ है बांग्लादेश से, हसीना वाजिद वाले वाक़े से, इनको खौफ है कि ये ना हो कि अचानक कोई चीज़ ट्रिगर करे, मामलात हाथ से निकल जाएँ, और इसीलिए फिर ख्वाजा आसिफ हों या शहबाज शरीफ हों, ये जितने इनके मिनिस्टर्स हैं वो सब इस्लामाबाद छोड़ के जा चुके हैं। अब देखते हैं हमारे सोमवार को ये वापस आते हैं या नहीं आते। लेकिन ये ज़रूर हुआ है कि मियाँ साहब के हवाले से एक ख़बर फैलाई गई कि मियाँ साहब नाराज़ हैं। एक चीज़ हुई है जो दिसंबर के आखिरी अशरे में, उस पे शरीफ ख़ानदान और नून लीग वाले कहते फिर रहे हैं कि मियाँ साहब नाराज़ हैं इस सिस्टम से। तो लेकिन जब ये ख़बर बाहर आई तो फिर जो है कांपे टांग गई। फिर इन्होंने पैगाम भेजा, वो मियाँ साहब पूछ रहे हैं जी अगर आप कहते हैं तो मैं ये PTI के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दूँ, मैं PTI की मजम्मत करूँ, ये जो कुछ कर रहे हैं अगर आप कहते हैं तो ये वो। और फिर नून लीग में से भी किसी ने कहा सर मियाँ साहब ना अभी भी नैरेटिव बना लेते हैं, सर मियाँ साहब की ना बात सुनी जाती है। तो मियाँ साहब का साथ पैगाम भी भेज दिया गया कि मियाँ साहब कह रहे हैं अगर आप हुक्म करते हैं तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देता हूँ। तो फिर जहाँ पर उन्होंने मशवरा भेजा, उन्होंने आपस में मशवरा किया, उनको किसी ने कहा कि थोड़ा सा खुदा का खौफ करें, अगर आपने नवाज शरीफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई, आपने नवाज शरीफ से बयान दिलवाया, तो जो लोग घरों से नहीं निकल रहे वो भी निकल आएंगे। और वो जो समझदार को बंदा वहाँ बैठा था उसने कहा आपने 8 फरवरी को नहीं देखा क्या हुआ? आपने जब पहले लोगों को कहा कि हम नवाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बना रहे हैं और आपने इश्तिहार छपवा दिया, तो लोगों ने क्या किया इस इलेक्शन में? वो इनकलाब था, लोगों ने तबाह और बर्बाद कर दिया सारा प्लान। तो मत नवाज शरीफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएं। तो फिर मियाँ साहब को शुक्रिया के साथ कहा गया कि आपकी बड़ी मेहरबानी, आप जो है वो ये ना करें। और देखें मियाँ साहब ने इस वक्त, मियाँ साहब बहुत तकलीफ़ में, और मियाँ साहब के ज़ख्मों से टीसें जो हैं वो उठ रही हैं। क्यों? मियाँ साहब कहते हैं कि यार मेरे लिए लोग निकले नहीं थे, और खान जेल में बैठा है और उसके नाम पे पूरे पाकिस्तान में लोग निकल आए हैं, पूरा निज़ाम एक तरफ खड़ा था, पूरी जबरफस्ताइयत थी, और उसके बावजूद लोगों ने तहस नहस करके रख दिया। तो मसला यह है कि मियाँ साहब को इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए कि मियाँ साहब की जमात की सियासत ख़त्म हो गई है, और इनको ये अभी तो जिस आसरे पे बैठे हुए हैं ना कि अगले इलेक्शन में भी फॉर्म 47 होगा, नहीं होगा अगले इलेक्शन में फॉर्म 47, और फिर इनके अपने घर के लोग बता रहे हैं कि इनमें ग्रुपिंग है। बल्कि मैं आपके सामने रख देता हूँ, और ये इसका एक एक जुमला सुनने वाला है। अताउल्लाह कासमी साहब, जिनको नवाज शरीफ ने PTV में लगाया था, और फिर वो मैंने उस केस को रिपोर्ट भी किया था कि क्या कुछ हुआ था PTV में जब इनको लगाया गया था और इन्होंने क्या कुछ किया था। अब अताउल्लाह कासमी साहब जो है ना वो बड़ी ज़बरदस्त एक ख़बर दे रहे हैं, और इसका मतलब तो ये है कि हमारे दोस्त हैं, उन्होंने एक ख़बर दी थी, मैं उनका नाम नहीं ले रहा क्योंकि पता नहीं वो इस चीज़ को माइंड ना करें कि मैंने तो आपको ऑफ द रिकॉर्ड बताया था, आपने ऑन रिकॉर्ड कह दिया। उन्होंने बताया था कि नून लीग के अंदर ग्रुपिंग हो चुकी है, इख्तलाफात हैं, और हो सकता है इनके अपने वोट पूरे ना हों, यानी PTI और मौलाना के वोट तो छोड़ें, हो सकता है इनके अपने वोट पूरे ना हों ये काजी की एक्सटेंशन के लिए। तो उस खबर की तस्दीक हो गई है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो अताउल्लाह कासमी लिख रहे हैं। और अताउल्लाह कासमी साहब से ज़्यादा करीब शरीफ ख़ानदान के 4-5 लोग हैं जो सबसे ज़्यादा करीब हैं, जिनमें से एक अताउल्लाह कासमी साहब हैं। कहते हैं, और ये आप सुन के आप बड़ा इंजॉय भी करेंगे, कहते हैं कि नवाज शरीफ के दिल के ये ज़ख्म मुंतमिल होने वाले नहीं, चुनाचे वो हर दफ़ा इसका जिक्र करते हैं और ये गिला भी करते हैं कि लोग उनके लिए सड़कों पर क्यों नहीं आए। इसमें कोई शुबा नहीं कि नवाज शरीफ पाकिस्तान को एशिया की एक तजारती राहदारी बनाना चाहते थे, चुनाचे उन्होंने सारे मुल्क में मोटरवेज़ के जाल बिछा दिए। वो कश्मीर से दस्तबरदार होने का सोच भी नहीं सकते,
مگر وہ چاہتے تھے کہ چین کا جن علاقوں کی ملکیت کا دعویٰ ہے وہ دعویٰ برقرار رہے مگر ان سے تجارتی معاملات جاری رہیں۔ نواز شریف بھی یہی چاہتے تھے کہ انڈیا سے تجارتی روابط بحال ہوں۔ اس کے نتیجے میں پاکستان کو اربوں خربوں ڈالر راہداری کے طور پر وصول ہونا تھے کہ سارا مال پاکستان سے ہی ہو کر گزرنا تھا، مگر نواز کا یہ گناہ ابھی تک ناقابل معافی ہے۔ باقی رہا میاں صاحب کا عوام سے یہ گلہ، یہاں سے سننے والا ہے، باقی رہا میاں صاحب کا عوام سے یہ گلہ کہ جب ان کے ساتھ یہ زیادتیاں ہو رہی تھیں عوام سڑکوں پر کیوں نہیں آئے؟ تو بہت معذرت کے ساتھ عوام کو سڑکوں پر لانا پارٹی کے لیڈرز کا کام ہوتا ہے، مگر وہ اپنے اپنے کاموں میں مگن رہے۔ پارٹی میں ان دنوں پھر گروپ بندی عروج پر ہے، یہ بڑی خبر ہے۔ اور یہاں سے رک کے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو یاد ہوگا خواجہ آصف صاحب کا وہ بیان کہ میاں صاحب زندگی اور موت کی کشمکش میں سے ہسپتال اور کوئی نہیں نکلا تھا۔ عمران خان کو 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے، الحمدللہ نہ وہ بیمار ہوا ہے، نہ اس کے پلیٹلیٹس گرے ہیں، نہ وہ پریشان ہوا ہے، نہ اس کو مچھر کاٹتے ہیں، نہ وہ روتا ہے، نہ اس کو ٹشوؤں کی ضرورت ہے وہاں پہ۔ اور لوگ نکلے ہوئے ہیں اس وقت بھی پاکستان کی سڑکوں پہ، قیدی نمبر 804 کا راج ہے، اسلام آباد میں دیکھ لیں ہر جگہ۔ تو یہ کہتے ہیں جناب کہ ان دنوں پھر گروپ بندی عروج پر ہے، اور اب تو وفاق اور پنجاب میں بھی علیحدہ علیحدہ وفاداری کی خواہش رکھنے والے برسرے کار نظر آ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں یہ کالم لکھ چکا تھا کہ فیس بک پر اس موضوع پر لکھی ایک تحریر نظر آئی، یہ ناصر بٹ کی تھی جن کا تعلق لاہور سے ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میرے قارئین اس تحریر سے مستفید ہوں۔ اب آپ مجھے بھول جائیں، ناصر بٹ صاحب کو پڑھیں۔ اچھا، یہ اب آگے ناصر بٹ کی فیس بک پوسٹ کا حوالہ دے رہے ہیں، اور ناصر بٹ جتنے شریف خاندان کے قریب ہیں آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے، اور اگر یہ ناصر بٹ لکھ رہا ہے تو آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ شریف خاندان کے حالات کتنے پتلے ہو چکے ہیں۔ ناصر بٹ سے کہتے ہیں، یہ اس دن کی بات ہے ان کی فیس بک پوسٹ جس نے میاں صاحب نے وہ خطاب کیا تھا بڑے گھٹیا قسم کا، جس میں انہوں نے KPK والوں کو کہا تھا تم لوگ بھیڑ بکری ہو۔ ناصر بٹ کہتے ہیں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے نواز شریف کا پنجاب حکومت کی اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کے افتتاح کے موقع پر کیا گیا مکمل خطاب سنا ہے۔ نواز شریف کا بولنا اب ہمارے جیسے لوگوں کے لیے تبرک ہی بن چکا ہے جو وہ کبھی کبھار بانٹتے ہیں۔ نواز شریف کے کم بولنے کی وجوہات ہم تو کافی عرصے سے جانتے ہیں، لوگ البتہ اس پر سوال اٹھاتے رہتے ہیں۔ نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ سے تو گلے ہیں جو بالکل جائز بھی ہیں، مگر انہیں ساتھ ساتھ عوام سے بھی گلہ ہے۔ اچھا، یہ مجھے نہیں پتہ کہ یہ ناصر بٹ، میرا تو خیال ہے وہی ہیں جو نون لیگ کے ہیں، اگر کوئی اور ناصر بٹ ہیں تو مجھے نہیں پتہ، لیکن میرا تو خیال ہے وہ ایک ہی ناصر بٹ ہیں۔ خیر، کہتے ہیں کہ نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ سے تو گلے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ابھی موجودہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی نواز شریف کو گلے ہیں۔ کیا ہیں بھائی؟ آپ کے لیے کیا نہیں کیا؟ آپ کی چوری ڈکیتی لوٹ مار کیسز سب کچھ ختم کروا دیا، آپ کی بیٹی اپنی سیٹ ہار گئی تھی اس کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا، آپ کا بھائی سیٹ ہار گیا تھا اس کو وزیر اعظم بنا دیا، آپ 17 سیٹر پارٹی تھی آپ کو اقتدار دے دیا، ابھی بھی شکوہ ہے، ابھی بھی آپ کو سچا پیار نہیں ملا۔ مطلب آپ کو 2 حکومتیں دے دی ہیں، آپ کو 60 منسٹر دے دی ہیں، اور آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کو 60 نہیں، آپ تو کوئی یہ وفاق اور پنجاب کے ملا کے کوئی 90 سے 100 وزیر مشیر ہیں، اور ابھی بھی آپ کو سچا پیار نہیں ملا، اور آپ اپنی سیٹ ہار گئے تھے، آپ کو اسٹیبلشمنٹ نے آپ کی سیٹ جتوائی ہے فارم 47 پہ، اور ابھی بھی آپ کو سچا پیار نہیں ملا۔ خیر، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کے اسٹیبلشمنٹ سے تو گلے ہیں جو بالکل جائز ہیں، مگر انہیں ساتھ ساتھ عوام سے بھی گلہ ہے۔ نواز شریف بجا طور پر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اکیلے پاکستان کے لیے جو کیا ہے اور اسے جس قدر ترقی دی ہے، باقی تمام سیاستدان مل کر بھی اتنی ترقی نہ دے سکے۔ تو عوام کا موجودہ رسپانس ایسا نہیں کہ جو ان کی پاکستان کے لیے خدمات کا مناسب جواب ہو۔ یہ بات اخلاقی طور پر تو بالکل درست ہے، مگر میرے نزدیک یہ سیاسی اپروچ نہیں کہ ہر چند کے کم از کم میں اپنی اتنی حیثیت یا فہم تو نہیں سمجھتا کہ میاں نواز شریف کو کسی قسم کی سیاسی اپروچ سمجھا سکوں۔ وہ اس خطے کے سب سے زیادہ تجربہ کار سیاستدان ہیں، مگر میری گزارش یہی ہے کہ انہیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اس ملک میں صرف کام کے بل پر مقبولیت قائم نہیں رہتی، اس کے لیے اور بھی بہت سے کام کرنا پڑتے ہیں، اور میں گاہے بگاہے ان پر لکھتا بھی رہتا ہوں۔ میں بڑے افسوس سے کہہ رہا ہوں کہ نون لیگ نے ان کاموں پر بالکل توجہ نہیں دی۔ اچھا، اس ملک کے عوام کی سوچوں کو غیر سیاسی بنانے کے لیے دہائیوں کا کام کیا گیا ہے، یہ ممکن نہیں کہ ان کی ساخت فوری طور پر انقلابی ہو جائے۔ نواز شریف کو اسے نظر انداز ہی کرنا چاہیے اور ایک سیاسی مدبر کے طور پر اپنے زخموں کو بھلا کر قوم کو قیادت فراہم کرنی چاہیے۔ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ خود نون لیگ نے بھی اپنی پارٹی کو مزاحمتی سیاست کے مطابق کبھی تیار نہیں کیا، جس کا بنیادی مرکز و محور جس کا بنیادی محور ورکرز ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ عوام کی کثیر تعداد نواز شریف سے محبت نہیں کرتی، مسئلہ یہ ہے کہ ہر طرف جب یک طرفہ بیانیاں چل رہے ہوں تو اس کا جواب دینے کو کوئی موجود نہیں ہوتا، جس کی بنا پر لوگوں کا بھیڑ بکریاں بن جانا سمجھ میں آتا ہے۔ اس صورتحال کا تدارک کرنے کے لیے زیادہ فعالیت کی ضرورت ہوتی ہے، نہ کہ ناراض ہو کے بیٹھ جانے کی۔ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے میاں صاحب روس کے بیٹھے ہیں، ناراض ہو کے بیٹھے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں، میاں صاحب ہم جیسے لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، اور اس محبت کی وجہ آپ کی پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں کردار ہے۔ اسی محبت کی بنا پر کبھی یہ بھی نہیں دیکھا کہ آپ کے نامزد کردہ امیدواروں کا عوام سے سلوک کیسا ہے۔ میاں صاحب، آپ کی نظر ایک شعر شاعر سے پیش کی معذرت کے ساتھ پیش خدمت ہے،
قائد کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ ووٹ بھی ڈالے ہیں جو واجب بھی نہیں تھے. یہ میرا خیال ہے کہ واضح طور پہ اشارہ کر رہے ہیں کہ جو ایک ایکسٹینشن کے لیے ووٹ ڈالا گیا تھا اور اب یہ جو ووٹ قاضی فیصل کی ایکسٹینشن کے لیے ڈالا جا رہا ہے شاید اس کی طرف اشارہ ہے. تو حالانکہ یہ شعر تو یہ ہے کہ مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں جو واجب بھی نہ تھے. تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ نون لیگ کے اندر کیا چل رہا ہے, نون لیگ کے اندر حالات کیا ہیں. اور لگتا یہی ہے کہ اب تو نون لیگ کی گروپنگ بہت شدید ہو گئی ہے, اور لگتا یہ بھی ہے کہ نون لیگ کے اپنے ووٹ بھی ایکسٹینشن کے لیے قاضی کی پورے نہیں ہیں. تو دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں.